अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। गुज़िश्ता एक साल के दौरान डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में 28% कमी, महंगाई में तकरीबन 3 गुना इजाफे, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे, तमाम सब्सिडीज खत्म करने और IMF की तकरीबन तमाम शराइत पूरी करने, 9 मजीद यकीन दहानियों और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सऊदी अरब में कलीदी कोशिशों के बाद बिलाखिर पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदा तय पा गया है। सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ, $3 अरब पाकिस्तान को मिलेंगे। माजी में भी चीन ने हमेशा पाकिस्तान की बेपनाह मदद की है। सऊदी अरेबिया ने $2 अरब हमसे कमिट किया, मैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ। UAE के सदर मोहम्मद बिन जायद, तो उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर $1 बिलियन हाजिर, तो किस तरह इनकार कर सकता हूँ। सऊदी अरब से $2 बिलियन को लाने में हमारे सिपहसालार जनरल आसिम मुनीर साहब का कलीदी रोल है। UAE से जो हमारी कमिटमेंट, उसमें भी उनका कलीदी रोल है। खुदा करे कि ये आखिरी IMF से हमारी डील हो और दोबारा कभी हमें IMF के पास न जाना पड़े। जिसके बाद IMF पाकिस्तान को अगले 9 माह के लिए $3 अरब मुहैया करेगा। मगर ये $3 अरब पाकिस्तान को किस कीमत पर मिले, इस पर बात करने से कबल IMF डील के हवाले से खबरों के बाद पहले कारोबारी दिन के आगाज पर गैर मामूली तेजी देखी गई है, जिसके नतीजे में KSE 100 इंडेक्स में ट्रेडिंग के इख्तिताम पर 2446 पॉइंट्स इजाफे के साथ 43,899 पॉइंट्स पर बंद हुआ, यानी कि एक दिन में तकरीबन 5.38% का इजाफा। साथ ही डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में ₹5 इजाफा देखा गया। IMF प्रेस रिलीज के मुताबिक मुआहिदे की हतमी मंजूरी एग्जीक्यूटिव बोर्ड से ली जाएगी। एलामिया के मुताबिक स्टाफ लेवल मुआहिदा मुआशी इस्तेहकाम में मुआवन साबित होगा, जबकि IMF तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तानी अवाम को खुराक समेत महंगाई का सामना है और मुआहिदा पाकिस्तान की बैरूनी अदायगियों का दबाव कम करेगा। बयान के मुताबिक ये अहम होगा कि बजट को मनसूबाबंदी के मुताबिक अमल में लाया जाए और हुकाम आइंदा मुद्दत में गैर बजट अखराजात या टैक्स में छूट के दबाव का मुकाबला करें। 8 माह ताखीर के बाद होने वाले इस टॉप लेवल मुआहिदे से उम्मीद की जा रही है कि जुलाई के वस्त तक एग्जीक्यूटिव बोर्ड की तरफ से मुआहिदे की मंजूरी दे दी जाएगी। नए स्टैंड बाय इंतजामात हालिया बैरूनी झटकों से मुईशत को मुस्तहकम करने, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को बरकरार रखने, कसीरुल जहती और दो तरफा शराकतदारों से फाइनेंसिंग के लिए एक फ्रेमवर्क फराहम करने में हुकाम की फौरी कोशिशों की हमायत करेगा। लेकिन $3 अरब की कलील मुद्दती मालियाती पैकेज का ऐलान एक ऐसे वक्त पर पाकिस्तान को मिला है नाजरीन के जब मुल्क तकरीबन डिफॉल्ट के दहाने पर खड़ा था। लेकिन इसके बावजूद कि तमाम माहिरीन का मानना यही था कि IMF प्रोग्राम ना मिला तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा, वजीर खजाना इसहाक डार पुरुमीद रहे कि ऐसा नहीं होगा और अगर IMF प्रोग्राम ना भी मिलता तो हमारे पास प्लान B मौजूद था। वजीर खजाना का प्लान B अपनी जगह, लेकिन वजीर आजम शहबाज शरीफ की उम्मीदों का महवर इदारे हैं, जिनसे वो ये तवक्को लगाए बैठे हैं कि वो अपनी अपनी हदूद में काम करेंगे। कम से कम अगले 15-20 साल अपने अपने दायरे में रहते हुए वक्त की हुकूमत, सियासतदान और इन इदारों को मिलकर अपने अपने दायरे में रहते हुए, मैं दोहरा रहा हूं, मिलकर काम करेंगे तो इंशाअल्लाह तरक्की हमारे कदम चूमेगी अल्लाह ताला के फजल करम से। अब हदूद का तयन कौन करेगा और ये कामयाबी कदम कब चूमती है, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, कबल अज वक्ती है। लेकिन ये एक हकीकत है कि शहबाज शरीफ के बकौल IMF प्रोग्राम को हासिल करने के लिए नाक से नकीरें निकालनी पड़ी। अब तो अगर छींक भी मारनी हो तो IMF से पूछना पड़ेगा। कितनी ये शूमी किस्मत है। हत्ता कि ये जनाब बिजली के जो FSC, उसके लिए भी IMF से पूछना पड़ा कि हम ये कर रहे हैं, कहीं IMF हमारा धोखा पानी बंद न कर दे। IMF का डेलीगेशन फाइनेंस मिनिस्टर और उनकी टीम को बहुत टफ टाइम दे रहा है। IMF ने हमें आड़े हाथों लिया और नाक से लकीरें निकलवाई। गुज़िश्ता 9 माह के दौरान वजीर खजाना के मूड स्विंग्स भी देखे गए, बड़े बड़े दावे भी सुने गए, जबकि इसी अरसे के दौरान हुकूमती इत्तेहाद हर चीज की जिम्मेदारी गुज़िश्ता हुकूमत पर आयद करता रहा। मेरी हुकूमत ने वादा खिलाफी नहीं की। इमरान नियाजी ने IMF के मुआहदे की सरीहन खिलाफ वर्जी। IMF का मुआहदा जिसको आज कौम भुगत रही है, ये वाली हुकूमत भुगत रही है, शहबाज शरीफ भुगत रहा है, वो तुम्हारा अपना किया हुआ है। पिछली हुकूमत जाते जाते ना सिर्फ अपने कंडीशन जो एग्री अमल नहीं किया बल्कि रिवर्स कर दिया, जो कुछ थोड़ा बहुत काम किया, उससे पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी और साख को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा। जो अवाम की तबाही का IMF का मुआहदा करके आराम से जाके जमान पाक में छुप कर बैठा, उसको लाते, उसको कहते IMF से मुज़ाकरात कर। IMF मुआहिदे पर तबसरा करते हुए आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज का यह कहना है कि मुआहिदे से मुईशत को इस्तेहकाम तो मिलेगा, लेकिन
मुआशी सरगर्मियां मुतासिर रहेंगी और तवील अल मुद्दती इस्तेहकाम के लिए इस्लाहात यानी कि रिफॉर्म्स लाने के साथ साथ पाकिस्तान को अपनी आमदनी बढ़ाना होगी। लेकिन इस वक्त जब ये मुआहिदा होने जा रहा है नाज़रीन, पाकिस्तान के आलमी मंडी में फरोख्त होने वाले बॉन्ड्स पर दबाव भी बरकरार है, जबकि बरामदाद और दरामदाद के दरमियान फर्क भी बरकरार है। IMF शराइत के तहत पाकिस्तान पहले ही आइंदा माली साल के बजट में नुमायां तब्दीलियां कर चुका है कि जिनके तहत पाकिस्तान 415 अरब रुपए के इजाफी टैक्स इकदाम, शरह सूद में 100 बेस पॉइंट्स इजाफा, इखराजात में 85 अरब रुपए की कटौती, गैर मुल्की ज़र मुबादला की आमद पर एमनेस्टी वापस लेना, दरामदी पाबंदियों का खात्मा, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मुख्तस रकम में 16 अरब रुपए का इजाफा और पेट्रोलियम लेवी को 50 रुपए से बढ़ाकर 60 रुपए फी लीटर करना शामिल थी। जबकि मौजूदा $3 अरब के लिए पाकिस्तान ने IMF को 9 मजीद एश्योरिटीज यानी कि यकीन दहानियां करवाई हैं। इन यकीन दहानियों के तहत पाकिस्तान पर अब लाजिम होगा कि अगले 9 माह के दौरान कोई नई एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ ना करवाई जाए। दोस्त ममालिक की मदद से गैर मुल्की ज़र मुबादला ज़खायर को बढ़ाया जाए, मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट को यकीनी बनाया जाए, सरकारी इदारों की इस्लाहात की जाए, टैक्सेस से आमदन बढ़ाया जाए, तवानाई इस्लाहात की जाए, तजारती पाबंदियों का खात्मा किया जाए और माली नज़्मो ज़ब्त पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। अब खराब मुआशी कारकर्दगी के इस माहौल में पाकिस्तान को बहुत कुछ करना होगा, क्योंकि तरसीलात ज़र कम हो रहे हैं, बरामदात भी कमी का शिकार हैं, बड़े पैमाने पर मैन्युफैक्चरिंग की मंफी तरक्की है और गैर वाज़ेह सियासी सूरत हाल सबसे अहम तरीन इशू है। साथ ही IMF पैकेज से फायदा कैसे उठाया जाएगा, बेहतरीन टीम के अलावा ये मुश्किल होगा। क्या $3 अरब के बाद कर्ज की तंजीम नौ नहीं करनी पड़ेगी? $3 अरब कब तक का कुशन देंगे? प्लान भी है क्या? दोस्त ममालिक से सरमायाकारी की बातें सिर्फ बातें ही हैं या फिर इनमें कुछ दम भी है? साथ ही आलमी दुनिया में साख को कैसे बेहतर किया जाएगा एक ऐसे वक्त में कि जब मुल्क में महंगाई 30% के करीब है, जबकि नवाज शरीफ का भी यह दावा है कि अगर हुकूमत फिर मिली तो महंगाई को खत्म कर देंगे। अब पता नहीं महंगाई खत्म होती है या गरीब, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन इस वक्त गुज़िश्ता साल के मुकाबले में महंगाई में 2.5 गुना इजाफा हो चुका है। आटा 90%, चावल 73%, चाय 113%, आलू 65%, गंदम 62% और मुर्गी 58% महंगी हुई है। बड़े मियां साहब महंगाई खत्म करने का दावा कर रहे हैं, तो आज काबीना इजलास से खिताब करते हुए वजीर आजम फरमा रहे थे कि दुआ की जाए कि ये पाकिस्तान का आखिरी प्रोग्राम हो। ये भी अपने तय एक पॉलिटिकल मिस स्टेटमेंट है, मिसलीड करने के मुतरादिफ है। क्या 23 बार IMF के साथ झोली फैलाने वाला मुल्क, जिसके जिम्मे सिर्फ IMF के $10.4 अरब हों, वो क्या बगैर प्लानिंग, बगैर सरमायाकारी, बगैर रिफॉर्म्स के IMF से छुटकारा हासिल कर सकता है? जवाब जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ मुईशत पर गहरी नजर रखने वाले खुरम हुसैन और खुरम शहजाद मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। खुरम शहजाद साहब, आपसे आगाज करूंगी। पहले तो फरमाई दीजिएगा कि ये कितने वसूख से, अश्योरिटी और कॉन्फिडेंस से हम कह सकते हैं कि IMF बोर्ड मंजूरी दे देगा इस स्टैंड बाय एग्रीमेंट के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया महर मुझे प्रोग्राम में लेने के लिए। मुझे लगता है कि ये अप्रूवल हो जाएगा, ऑल्दो थोड़ी सी अप्रीहेंशन जरूर है। इसकी वजह यह है कि ये प्रोग्राम किस तरह से इम्प्लीमेंट होगा। 9 महीने ऑल्दो है, छोटा प्रोग्राम है, ब्रिज फाइनेंसिंग कह लें आप। एक बड़े प्रोग्राम से पहले एक छोटा प्रोग्राम के लिए जरूरी था। अगर नहीं होता तो डेफिनेटली हमारे बहुत ज्यादा रिस्क बढ़ जाता हमारे डिफॉल्ट की तरफ जाने का। लेकिन अब क्योंकि ये प्रोग्राम आया तो एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी हमें मिली है। मुझे लगता है कि IMF का जो स्टाफ लेवल होता है वो काफी हद तक एम्पावर्ड है चीजें करने के लिए। तो एक फॉर्मेलिटी जरूर होती है ऑफकोर्स बोर्ड पे जाके अप्रूवल की, लेकिन आप ये ध्यान में रखें कि जो IMF है एक इवॉल्विंग इंस्टीट्यूशन है, उसकी रिक्वायरमेंट्स साथ साथ चेंज होती हैं। बोर्ड की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो इम्प्रूव होती हैं, बेहतर होती हैं। और ऐसे कंट्री के साथ जिसके 23 प्रोग्राम हो चुके हैं और 24वां होने जा रहा हो, ऑल्दो छोटा प्रोग्राम है, बट स्टिल जो है अप्रीहेंशन जरूर होती है। लेकिन मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा लाइक्लीहुड है कि हम ये प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। ये खुरम अपने तय बात ये दुरुस्त है कि ट्रिमेंडस पोटेंशियल कोट किया जा रहा है हमारे पास इस स्टैंड बाय एग्रीमेंट के तहत, लेकिन माजरत के साथ हमारी हुकूमतों का और वजीर खजाना का भी ट्रिमेंडस पोटेंशियल है टू मेस थिंग्स अप। आपने देखा है टैक्स, गवर्नेंस, एक्सपोर्ट्स, इन सारी चीजों के अंदर स्पेंडिंग को कम करना, अखराजात को कम करना, सारे तमाम तर वो मुश्किल फैसले जो राइटिंग ऑन द बॉल थे वो नहीं लिए गए। बहरहाल हट धर्मी भी दिखाई गई, ईगो भी दिखाया गया, गुस्सा भी किया गया, जियोपॉलिटिकल और साजिशों का जिक्र भी किया गया। सो एज ऑफ राइट नाउ इफ आई आस्क यू कि आप कितने कंसर्न्ड हैं एट आवर कैपेसिटी टू मेस थिंग्स अप, व्हाट वुड यू से? देखिए, ये बात बिल्कुल ठीक है कि हमारे अपनी गलतियां बहुत हैं और हमने बहुत ज्यादा चीजों को डिले किया। डेफिनेटली वो फॉर द राइट रीजन और रॉन्ग रीजन हमें लॉस
جو ہے اکانومی کو ہوا ہے، اور یہ چیزیں پہلے بھی ہو سکتی تھیں. ہم تھوڑا سا فلیکسیبلٹی پہلے دکھا لیتے، اور پہلے ہم بہت ساری چیزیں کر سکتے تھے. 6-8 مہینے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں. اس سے کافی حد تک یہ ہوتا کہ چیزیں اگر ٹائم پر ہوتی ہیں، کیونکہ ٹائم از آف دی ایسنس. مہر پرابلم یہ ہے کہ آج ہمیں ڈالرز چاہیے، اور ہمیں آج سے 6 مہینے پہلے بھی اس سے تھوڑے سے کم ریکوائرمنٹ ہوگی ڈیفینیٹلی، لیکن آج بہت زیادہ ہو گئی ہے ریکوائرمنٹ. اور ہماری کنڈیشنز اب یہ ہو گیا کہ ہماری کنڈیشنز ہم اس پہ ٹرمز پہ بات نہیں کر سکتے. تو یہ ایک آپ کا ڈاؤن سائڈ ہوتی ہے کہ جب آپ ڈیلے کرتے ہیں چیزیں فار اینی ریزن، تو آپ کے یہاں لاس تو ہوتا ہی ہوتا ہے آپ کی لارجر سوسائٹی کو. ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی جو ابلٹی جو ہوتی ہے نیگوشیٹ کرنے کی وہ بہت کم ہو جاتی ہے، اور ایونچولی آپ کو ایکسپٹ کرنا پڑتا ہے. اس کا ریزلٹ یہ ہوگا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آگے جاتے ہوئے انفلیشن میں بہت زیادہ کمی نظر نہیں آئے گی. مجھے لگتا ہے اوپر ہی رہے گی انفلیشن، کیونکہ IMF کی کنڈیشنز میں انرجی کی پرائسز بھی بڑھانا ہے، پاکستانی روپی کو بھی جو ہے مارکیٹ پہ چھوڑنا ہے، اور پھر انٹرسٹ ریٹس کو بھی اوپر رکھنا ہے. پھر آپ کو گیس کی پرائسز بھی بڑھانی ہے، سبسڈی کو بھی کم کرنا ہے، ٹیکسز کو بھی، نئے ٹیکسز جو انٹروڈیوس کیے گئے ہیں یا لگائے گئے ہیں یا زیادہ ٹیکسز بڑھائے گئے ہیں، ان کو بھی لے کر چلنا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت زیادہ چیلنجنگ صورت حال ہوگی. 6 مہینہ آسانی ہوگی. مجھے لگتا ہے یہ ابھی بگننگ ہے. اب تو IMF کے نئے ایگریمنٹ کے بعد ہماری یہ چیلنجز میں اضافہ ہو گیا، اور گورنمنٹ کا چینج آف گارڈ ہوگا بیچ میں. انٹرم گورنمنٹ آئے گی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ نئی گورنمنٹ آئے گی. اس دوران ایک چیلنجنگ انوائرمنٹ ہوگا کہ کیسے انٹرم گورنمنٹ جو ہے وہ ہینڈل کرے گی ریویوز کو. میرے خیال میں انٹرم گورنمنٹ کا بہت اسٹرانگ ہونا ضروری ہے. جیسے یہ گورنمنٹ جاتی ہے، انٹرم گورنمنٹ آئے اور وہ بھی ریویو کو اسی طرح سے لے کے چلے کمٹمنٹ کے ساتھ، تو میرے خیال میں چیزیں بہت تھن لائن ہے بٹ مینج کی جا سکتی ہیں. although بہت زیادہ امپیکٹ. I find it interesting کہ یار آپ نگران سیٹ اپ کا ذکر کر رہے ہیں، اور یہ بالکل 100% درست بات ہے کہ اب وہ بوجھ اس پہ بنے گا. اسی لیے آج جب وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ ہمیں بریدر ملا ہے، میرے نزدیک یہ ایک سیاسی بریدنگ سپیس مہیا ہوئی ہے اس حکومت کو، ناٹ مور دین دیٹ فرینکلی. سر مگر دیکھیں ابھی رول اوور کے بعد بھی $8.7 ارب ہم نے اگلے سال واپس کرنے ہیں، اینڈ دیٹ از نو اسمال فیٹ. سو جب ایک ملک کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ دعا کیجئے کہ ہمارا اگلا IMF کا پروگرام ہو، یہ کتنی مس لیڈنگ سٹیٹمنٹ ہے یا کتنی فیکچولی انکریکٹ ہے؟ کیونکہ آج بھی یہ سب جانتے ہیں کہ اگلا IMF پروگرام ناگزیر ہے، ہونا ہے، اگلی حکومت کو کرنا پڑے گا، اور بلا شبہ وہ زیادہ سخت ترین ٹرمز کے اوپر کرنا پڑے گا. نہیں بالکل، یہ ایک پیورلی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے، اور ڈیفینیٹلی آپ کو پتا ہے ایک گورنمنٹ ہے جو کہ پولیٹیکل کیپٹل سٹاروڈ ہو چکی ہے. یعنی کہ آف کورس پچھلے 6-8 مہینے 12 مہینے میں بہت زیادہ پولیٹیکل کیپٹل بھی برن ہوا ہے، کیونکہ ایک طرف پرائسز بھی بڑھائی گئی ہے، دوسری طرف جو ٹیکسز کا جہاں لگانے تھے وہاں نہیں لگایا. اور سب سے بڑا محض پرابلم تھا خرچوں کا. خرچے اگر ہم کنٹرول کر لیتے پچھلے کوئی 12-16 مہینوں میں تو بہت بڑا فرق پڑتا. اور ہم آپ کو بتائیں، ہم کہتے آئے تھے کہ جی مارکیٹس آپ 6 بجے بند کریں، انرجی پرزرویشن لے کر آئیں، کنزرویشن لے کر آئیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈسپلن کریں، تو ہمیں شاید اتنا زیادہ کاسٹ بیئر نہ کرنی پڑتی. اور یہ ڈیفینیٹلی ایک پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے کہ جی IMF ہمیں پروگرام آخری ہوا. ایسا نہیں ہوگا، یہ ایک برج فائنینسنگ ہے. اور آپ کو دیکھیں یہی پرابلم ہے کہ ہم کمیونیکیٹ صحیح کریں، ہم صحیح چیز بتائیں نا، صحیح چیز کہیں کہ جی دیکھیں یہ پروگرام آخری نہیں ہے، یہ برج فائنینسنگ ہے، اس میں مہنگائی بھی بڑھے گی، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ڈیفالٹ کے چانسز آپ کے کام ہو گئے، ایک ونڈو اپرچونٹی ملی ہے، ہم اس پہ بلڈ کریں گے. انٹرم گورنمنٹ اچھی لے کر آئیں گے، 1 مہینے میں انویسٹمنٹ کو کس طرح اٹریکٹ کریں گے، اپنے جو ایسٹس ہیں ان میں سے کچھ حصہ ہم بیچ سکتے ہیں سعودی عربیہ کو، چائنا کو، قطر کو، اس سے ہمیں تھوڑی سی انویسٹمنٹ اچھی آئے گی، تھوڑی سی انیشلی کچھ جو ہے وہ فنڈز بہتر ہو سکتے ہیں. جیسے کہ IMF کے بعد آپ سعودی عربیہ سے کہہ سکتے ہیں کہ جی اپنے کمیٹڈ اماؤنٹس ہمیں دیں. تو آپ کو ایک پلان ہونا چاہیے کہ $6-8-10 بلین ریزرو میں چھوڑ کے چلے جائیں اسٹیٹ بینک کے، تو اس سے بہت اچھی ایک سپورٹ ملے گی انٹرم کو. انٹرم کا پھر وہ فرض بنتا ہے کہ جلدی الیکشن کرا کے ایک مینڈیٹڈ گورنمنٹ دوبارہ لے کر آئے، پھر اس کے بعد ایک بڑا پروگرام ہے، اور ہم ڈیٹ ریسٹرکچرنگ میں بھی جائیں، ریپروفائلنگ میں جائیں، اور اپنے ریفارمز کریں، اپنے خرچوں کو کم کریں. یہ بہت کمپریہنسو کام ہو سکتا ہے، محض اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. میرے خیال میں یہ کمٹمنٹ کہنا، یہ بولنا بھی ٹھیک نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ خرم شہزاد موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی، پر امید بھی ہیں کہ ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری بھی مل جائے گی. یہ فقط ایک معاشی طور پر بریدر نہیں ہے، اس PDM کی مخلوط حکومت کے لیے سیاسی بریدر بھی ہے. اگلا IMF پروگرام ناگزیر ہے. مس لیڈنگ سٹیٹمنٹ ہے وزیر اعظم کی یہ کہنا کہ امید کی جائے کہ یہ آخری پروگرام ہو، اس کے آسان نہیں نظر آ رہے، کیونکہ وہ سخت ترین فیصلے جو حکومتوں کو کرنے چاہیے، جو ریاست بچانے آئے تھے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی
आपकी बेटर मैनेजमेंट हो, प्राइवेटाइजेशन हो, टैक्स बेस को वसी करना हो, आपके एग्रीकल्चरल और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की रसाई जो है उसको यकीनी बनाना हो, बैंक्स और लोन्स के लिए जो जिसको कहा जाता है कि आपके ग्रोथ इंजन्स हैं, इट्स लो हैंगिंग फ्रूट सो टू से, ये सब काम बहरहाल नहीं किए गए. बट द मार्केट हैज इंडीड रिस्पॉन्डेड वेरी पॉजिटिवली टुडे. एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद लंदन के बाद दुबई पाकिस्तानी सियासत का महवर बन गया है, आपको खबर देंगे. लंदन के बाद दुबई पाकिस्तानी सियासत का महवर बन गया है. मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की वन ऑन वन मुलाकात, पार्टी वफूद, गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत और गैर मुल्की सरमायाकारों से मुलाकातों के बाद आज मुस्लिम लीग नून के कायदीन के इजलास में अहम तरीन पेशरफ सामने आ रही है. मुस्तकबिल की सियासी हिकमत अमली पर सेर हासिल मुशावरत, नवाज शरीफ की वापसी के लिए सियासी और कानूनी अमूर पर हिकमत अमली तय कर ली गई है. नवाज शरीफ ने पार्टी को इंतखाबी मुहिम शुरू करने, इंतखाबी मंशूर के लिए कमेटी बनाने, इंतखाबी बयानी में नौजवानों को माइल करने और मुखालिफ सियासी जमात की सियासी पॉलिसियों को हदफ तनकीद बनाने की हदायत जारी कर दी हैं. मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात में असेंबलियों की तहलील, अबूरी सेटअप और पंजाब में सीट एडजस्टमेंट पर मुशावरत हुई और अभी दोनों रहनुमाओं की एक और मुलाकात के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं. मियां नवाज शरीफ सियासी तौर पर बाकायदा मुतहर्रिक हो चुके हैं. दुबई में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के वफूद से भी मुलाकात की और अब सऊदी अरब में अहम मुलाकातें भी मुतवक्के हैं. वहां एक हफ्ता कयाम किया जाएगा और सऊदी अरब में भी अहम शख्सियात से मुलाकातें शेड्यूल्ड हैं और इस कयाम के दौरान नवाज शरीफ की वापसी की तारीख का ऐलान भी मुतवक्के है. पाकिस्तानी तारीख में अमूमन ये ख्याल किया जाता है कि निगरान सेटअप में कानून को मतलूब मुल्जिमान को रिलीफ मुयस्सर आ जाता है. 9 मई के वाकयात के बाद सियासत को मिलने वाली नई जहत ने मियां नवाज शरीफ की वापसी के रास्ते हमवार कर दिए हैं और अब मियां साहब एक बार फिर मुल्क को मुआशी भंवर से निकालने के नारे के साथ सियासी मैदान में उतरने को बेताब हैं. तारीख के इस नाजुक मोड़ पर एक साबिक वजीर आजम को वतन वापस लाने के लिए हुकूमती मशीनरी पूरी तरह मुतहर्रिक है, तो एक और साबिक वजीर आजम को सिस्टम से बाहर करने के लिए उनके दरीना और काबिल एतमाद साथी वादमाब गवाह बनने के लिए तैयार होते चले जा रहे हैं. साबिक वजीर आजम और चेयरमैन पीटीआई के काबिल एतमाद साथी परवेज खटक को पार्टी से निकालने का फैसला कर लिया गया है. परवेज खटक ने पार्टी ओहदों से इस्तीफे के बाद 9 मई के वाकयात की जिम्मेदारी पार्टी चेयरमैन पर डाली है और दावा किया है कि 9 में मुनज़्ज़म मंसूबा था. हालांकि यही परवेज खटक साहब हैं जो पार्टी के तमाम फैसलों में खुद शरीक रहे हैं. अहम तरीन बैठकें जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ होती या बैकग्राउंड ब्रीफिंग्स जर्नलिस्ट को दी जाती, उसमें परवेज खटक साहब मौजूद रहते थे. पार्टी की सीनियर लीडरशिप के फैसलों में परवेज खटक सफ़े अव्वल में रहे. तहरीक इंसाफ ने परवेज खटक के इन इल्जामात को बेबुनियाद करार देते हुए शो कॉज नोटिस जारी किया है, मगर परवेज खटक ने बहरहाल इस शो कॉज नोटिस का जवाब देना भी गवारा नहीं किया. और अब जराए बता रहे हैं कि साबिक वजीर आला परवेज खटक 30 से ज्यादा अरकान असेंबली का अपना ग्रुप बना रहे हैं. इस सिलसिले में उन्होंने इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा में कई अहम तरीन शख्सियात से मुलाकातें भी की हैं. तहरीक इंसाफ से अलहदगी के बाद परवेज खटक ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत के लिए भी राब्ते किए, मगर उनकी पीपल्स पार्टी से बात किसी नतीजे पर ना पहुंच सकी. और जहांगीर खान तरीन साहब पिछले 1 महीने से दावेदार हैं कि अपना पॉलिटिकल वजन और पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ ऑफ नेगोशिएशन के अंदर आने के लिए परवेज खटक अपना ग्रुप मुतहर्रिक कर रहे हैं, बना रहे हैं और उसके बाद बिल आखिर जहांगीर खान तरीन के साथ ही शाना बशाना खड़े होंगे. अब परवेज खटक एक तगड़े सियासी ग्रुप की सूरत सियासी मैदान में उतरेंगे, लेकिन परवेज खटक अगले 15 दिनों में बताया जा रहा है बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे. नाज़रीन, परवेज खटक तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन कायदीन में शामिल थे. उन्होंने 2012 में तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की और इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी शेरपा ग्रुप में रहे. 5 मरतबा सूबाई असेंबली और 1 बार कौमी असेंबली के रुकन रहे. 5 साल खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला और फिर वजीर दिफा भी रहे. परवेज खटक का शुमार चेयरमैन तहरीक इंसाफ के दरीना और करीब तरीन साथियों में रहा. तहरीक इंसाफ के साथ 11 साल इस सियासी सफर में परवेज खटक वाहिद शख्सियत थी कि जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के सामने हर बार डंके की चोट पर कहते थे. सियासी मुशावरत में परवेज खटक की राय पार्टी में मुकद्दम समझी जाती थी. परवेज खटक को एस्टैब्लिशमेंट के करीब समझा जाता था. एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते हों या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद कमेटी बनाई जाए कि एस्टैब्लिशमेंट से राब्ता किया जाए, ऑपोजिशन के साथ मुज़ाकराती बैठकें हों या फिर इत्तेहादियों को मनाने का किरदार हो, परवेज खटक पार्टी के लिए पेश रहे. तहरीक इंसाफ की कामयाबी में परवेज खटक की सियासी मैनेजमेंट को भी क्रेडिट दिया जाता रहा. 2013 में खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत के कयाम में परवेज खटक का अहम किरदार रहा. इस मखलूत हुकूमत को रेजर शार्प अक्सरियत हासिल रही, लेकिन परवेज खटक ने 5 साल पूरे किए.
पार्टी की अक्सरियत में इजाफा किया। वाज़ेह अक्सरियत न होने के बावजूद परवेज खटक ने आजाद अरकान को पार्टी में शामिल किया। आफ्ताब शेरबो की कौमी वतन पार्टी और जमात इस्लामी को भी साथ मिलाकर सूबाई हुकूमत को मुस्तहकम किया। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में परवेज खटक का बहुत बड़ा हाथ रहा है। महमूद खान को वजीर आला बनाने में भी परवेज खटक का किरदार रहा है और आतिफ खान, शहराम तरकई और शकील अहमद को वजारतों से फारिग करने के पीछे भी परवेज खटक का ही हाथ था। उस वक्त के ये तीनों सूबाई वजीर ओहदों पर न रहने के बावजूद आज भी पार्टी के साथ खड़े हैं, मगर परवेज खटक पार्टी को खैराबाद कह चुके हैं। पार्टी चेयरमैन को अपने इस दरीना दोस्त पर इतना एतमाद था कि गिरफ्तारी की सूरत में पार्टी अमूर की जिम्मेदारी शाह महमूद कुरैशी, परवेज खटक और असद उमर को सौंपी। पार्टी के अंदर तगड़ा सियासी वजन रखने वाले परवेज खटक वजीर आला भी बने, पीटीआई के टिकट पर वजीर दिफा भी बने और अपने खानदान के 1 दर्जन के करीब लोगों को पार्टी के टिकट भी दिलवाए, तो भी ये पार्टी चेयरमैन के एतमाद का नतीजा कहलाते थे। मगर इक़्तिदार के लिए नहीं, इक़्तिदार की सियासत के लिए क्या अजब है कि कल के ये 2 दरीना दोस्त आज दुश्मन बने बैठे हैं और कल के 2 सियासी दुश्मन दुबई में बैठकर मुल्क की तकदीर बदलने के ख्वाहां हैं। बात करते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जुमान मोहम्मद जुबैर से। जुबैर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहल तो फरमाई दीजिएगा कि दिलचस्प सूरत हाल है। नवाज शरीफ साहब लंदन में महफूज किले में बैठ के ना अहली को अहलियत में भी बदल लेते हैं, पेशी के बगैर बरियत भी यकीनी होती है, लेकिन एक सर का दर्द मुकदमा बहरहाल अपनी जगह कायम है जिसमें वो इश्तिहारी हैं। फैसला बेशक आमद के बाद ही आ जाए, लेकिन अरेस्ट यानी कि गिरफ्तारी ना होने की जमानत लाजिम है। तो फिजा तो साजगार है जुबैर साहब, लेकिन सिर्फ चेयरमैन पीटीआई को ठिकाने लगाना है शायद। साजगार तो माहौल होना चाहिए ना, मतलब इसमें तो आप भी एग्री करेंगी, चाहे वो कोई पॉलिटिशियन है, चाहे वो आम शख्स है, और खासतौर पर मियां नवाज शरीफ इतने बड़े पॉलिटिशियन हैं, तो साजगार माहौल का तो बिल्कुल ही इंश्योर किया जाएगा। साजगार माहौल का मतलब ये नहीं कि इलीगल काम कोई किए जाए और कोई ऐसी चीजें की जाए जो कानून से बालातर हो के कोई फायदा लेने की कोशिश की जाए। सो नथिंग ऑफ द सॉर्ट, बट इसमें तो जाहिर सी बात है हमें ये भी इदराक है कि जी पाकिस्तान की जुडिशरी किस तरह से बिहेव करती है और हवा का रुख जब बदलता है तो किस तरह से जुडिशरी के फैसले भी बदल जाते हैं। तो ये सारी चीजें तो देखनी पड़ती हैं, मतलब अगर तो अदरवाइज तो आप यू विल बी ऑब्लिवियस ऑफ पाकिस्तान जुडिशियल हिस्ट्री। मगर जुबैर साहब, ये कैसे मुमकिन है कि हवा का रुख बदले तो आपको विक्टिमाइज किया जा रहा हो और दूसरे के लिए हवा का रुख बदले तो उसके साथ ठीक किया जा रहा हो और सब कुछ कानूनी ही हो? यू हैव टू चूज ईदर विच ना। अब आपकी जमात कहती है कि नवाज शरीफ साहब 4थी बार वजीर आजम बनेंगे, ये आपका दावा है, लेकिन सर अभी तो बहुत से दरिया पार करने हैं ना। डार साहब जब वापस आए प्रोटेक्टिव कस्टडी में वो वापस आए, एब्सकॉन्डर थे लेकिन वो कॉन्विक्ट नहीं थे। मियां साहब एब्सकॉन्डर भी हैं और कॉन्विक्ट भी हैं, सेंटेंस अभी भी सर्व करना है उन्हें, फिर जाके डिस्क्वालिफिकेशन का पीरियड शुरू होगा। इक्विटल उनके लिए अब लाजमी है कि सेंटेंसेस को सेट असाइड किया जाए। 62(1)(f) सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट को भी अपना पुराना फैसला सेट असाइड करना है। सो ये तमाम तर वो कानूनी पेचीदगियां हैं जो एक हकीकत हैं और इनका सामना करना पड़ेगा आपको। अब आप जिसको कानूनी कह रहे हैं और साथ ही उसी सांस में कह रहे हैं कि हवा साजगार हो जाती है, क्या कह रहे हैं? 4th टाइम प्राइम मिनिस्टर की बिल्कुल बात करते हैं, करनी भी चाहिए, क्योंकि पहली चीज तो ये है कि वी आर कन्विंस्ड अबाउट द फैक्ट कि उनके साथ ज्यादती की गई थी। उसमें उनकी कन्विक्शन में कोई भी लीगल इशू नहीं था, वो सिर्फ उस प्रेशर में जो हाइब्रिड रजीम उसका चल रहा था, इमरान खान जिसको जाहिर है लीड कर रहे थे, वो उस वजह से फैसले आए थे। इस वजह से फैसले नहीं आए थे कि मियां साहब ने कोई करप्शन की थी। मियां साहब की करप्शन का तो कोई बताया ही नहीं गया कि जी उन्होंने ये फलाने डील की और फलाने गवर्नमेंट के ठेके दिलवाए किसी को या कुछ और किया। तीनों अदवार का एक भी इल्जाम नहीं लगा, मतलब कोई है ही नहीं कि जी मिस यूज ऑफ पावर किया या कुछ किया। सो एक तो हम वी आर कन्विंस देयर कि उनके खिलाफ जो केसेस थे वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड थे और उसका कोई ताल्लुक नहीं था हकीकत से। तो इस वजह से हमें यकीन है कि चूंकि वो माहौल चेंज हो चुका है, इमरान खान साहब अब लीड नहीं कर रहे हैं, हाइब्रिड रजीम वो जो उस वक्त दूसरे जो लोग उसमें शामिल थे वो अब नहीं है, तो अब फैसला जो है वो उस पर आएगा, हकीकत पर आएगा। एंड मियां साहब हैज ऑलरेडी सफर्ड मोर देन ही शुड हैव बीन गिवन एनी सच थिंग, जिस तरह से ज्यादती की गई, चाहे वो डिस्क्वालिफिकेशन थी या दूसरी चीजें थी। सो बेसिकली इस वजह से हम कन्विंस्ड हैं। जहां तक वो ताल्लुक है कि कैसे होगा, ये हमारी जो लीगल टीम है वो जाहिर सी बात है उसका बेस्ट आंसर कर सकेगी
کہ کس طرح سے ان کو لایا جائے گا تاکہ لیسٹ پاسبل امپیکٹ کے ساتھ جو آپ نے جس کا ذکر کیا وہ نہ ہو، اور وہ ایک آزاد شہری کی طرح پاکستان مسلم لیگ نواز کی کیمپین کو لیڈ کر سکیں، اور اپنی بھی ڈسکوالیفیکیشن تو ان کی ویسے بھی ختم ہو چکی ہے، تو 4th ٹائم پرائم منسٹر بننے کا ظاہر ہے سب چاہیں گے ان کو دیکھنا۔ ٹھیک ہے سر، میں تو یہ سمجھنے سے قاصر ہوں، آپ کی اپنی حکومت ہے، بقول آپ کے ماحول بھی تبدیل ہو گیا ہے، ہواؤں کا رخ بھی تبدیل ہو گیا ہے، اب دبئی تک آ جاتے ہیں میاں صاحب، اب عمرہ کرنے سعودی عرب ہیں، اشخاص سے مل رہے ہیں، پاکستان تک نہیں آ پاتے سر، جبکہ سب کچھ تبدیل ہو گیا ہے، تو پھر یعنی کہ ان کے اریسٹ کے خلاف ہی کوئی ضمانت درکار ہے نا۔ پھر آپ نے پریشرز کا ذکر کیا، پولیٹیکل موٹیویشن کا ذکر کیا، ماحول کا ذکر کیا، سر سلیکٹو ذکر کرتے ہیں، تو یہ بھی تو تھوڑی ناانصافی ہے۔ عقل مند ہیں آپ، سمجھ چکے ہوں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آج وزیر اعظم نے دعویٰ کیا کہ اگلے 15-20 سال ساتھ مل کے ٹیم ورک کرنا ہے، تو دبئی میں کیا رولز آف دا گیم طے کر لیے گئے ہیں کہ اب میوزیکل چیئرز کھیلی جائے گی 15-20 سال، اور ان کی باری پھر آپ کی باری، یا مل بیٹھ کے باریاں کرنی ہیں؟ کیا فیصلہ کیا دبئی میں؟ 15-20 سال کا مطلب یہ نہیں کہ ایگزیکٹلی 15-20 سال کی، ہم نیئر فیوچر کی بات کر رہے ہیں، بیسڈ آن ایکسپیرینس آف دا پاسٹ فیو ڈیکیڈز، کہ جہاں ہم ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں انہوں نے وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا اپنے اپنے جو بھی مینڈیٹ ہے، جو ان کا جو کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ ہے، اس میں رہ کے ایک ساتھ مل کے کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نیشنل اسمبلی میں کوئی اپوزیشن نہ ہو، یا پروونشل اسمبلیز میں کوئی اپوزیشن نہ ہو، جیسے کہ آج، یا کوئی اور جو ادارے ہیں وہ آپ کے اس ایریا میں آ کے آپ کی ہیلپ کرنے کی کوشش کریں۔ میرا خیال ہے ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو سیکھا ہے پچھلے 20-30 سال میں، اس میں اگر ہم اپوزیشن میں بھی ہوں ایک دوسرے جماعت، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، پی ایم ایل این ہو، یا دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہو، دیر از اے وے دیٹ پاکستانیز ہیو ٹو لرن کہ دا پاسٹ واز ناٹ دا وے ٹو رن دا کنٹری، اور ہم سب نے یہ سیکھا ہے کہ اس کا سب کو نقصان پہنچتا ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی یا ایک لیڈر کو نہیں، پاکستان کے 24 کروڑ عوام کو نقصان پہنچتا ہے، تو ان کے لیے بیسٹ ڈلیوری کیسے ہو سکتی ہے؟ اس میں ایجیٹیشنل پالیٹکس کی کوئی گنجائش ہے ہی نہیں، جس طرح کی ایجیٹیشنل پالیٹکس عمران خان کر رہے تھے، کہ ایک دن بھی اپوزیشن میں انہوں نے ایسا نہیں گزارا ہوگا کہ جب انہوں نے ایجیٹیشن نہ پلان کی ہو کہ کسی طرح سے تختہ الٹ دیا جائے، چاہے وہ 2013 تھا، 2014 تھا، 2016 تھا، کبھی پرویز خٹک صاحب وہاں سے آ رہے ہیں لیڈ کرتے ہیں، لاک ڈاؤن کر دیں گے پورے پاکستان، اس طرح سے پاکستان کے عوام تو ظاہر ہے تنگ آ چکے تھے، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، وہی عمران خان صاحب فارغ ہو گئے۔ تو آئی تھنک پاکستانیز مسٹ لرن فرام دس تھنگ کہ باقی دنیا آگے نکل گئی ہے، بنگلہ دیش ہے، دوسرے کنٹریز ہیں جنہوں نے اتنی اچیومنٹس کر لی ہیں، اور ہمیں سب پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے میں کیا کمی ہے۔ ہمارے میں صرف ایک چیز کی کمی ہے کہ وہ اس قسم کی سیاست جو 2008 سے 2011 کا پیریڈ تھا، اگر آپ مہر آپ دیکھیں تو اس وقت پی ایم ایل این اپوزیشن میں تھی، بھرپور انداز میں اپوزیشن بھی کرتے تھے، لیکن کوآپریٹ بھی کرتے تھے لیجسلیشن کے لیے۔ 18th امینڈمنٹ ہوا، 7th NFC ایوارڈ ہوا، اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ پاکستان کے عوام کو فائدہ ہوا۔ اگر اس وقت بھی لڑتے رہتے، لیکن وہ عمران خان باز دن اور وہ سارا کچھ تہس نہس ہو گیا۔ اب سر اپوزیشن ہو بھی نا، یہ بھی تو ضروری ہے نا، وداؤٹ اپوزیشن یا زبانی جمع خرچ کر کے تو آپ لوگ نہیں سسٹم اس طرح چلا سکتے جس طرح آج چل رہا ہے۔ نواز شریف صاحب اتحادی بننے یا پھر اپوزیشن میں بیٹھنے تو واپس نہیں آئیں گے، جیتے ہوئے الیکشن میں ہی واپس آئیں گے۔ اب الیکشن ہونے کے امکانات بھی روشن لگنے شروع ہو گئے ہیں۔ زبیر صاحب، یہ دستور سے آپ کو یکدم محبت ہو گئی ہے آپ سب کو، یا تحریک انصاف کو کٹ ٹو سائز کر دیا گیا؟ تحریک صاف کٹ ٹو سائز خود ہوئی ہے، ہم نے نہیں کیا ان کو۔ May 9 کا نہ ہمارے ذہن میں تھا کہ کیا پلان ہو رہا ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوگی، اور کس حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، کس حد تک ٹکراؤ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس میں آپ کو بھی پتا ہے ان کے جو سیریس لوگ ہیں، جو اچھے لوگ ہیں، وہ انہوں نے خود اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے May 9 سے۔ میں سب کی بات نہیں کر رہا، کچھ تو ڈر خوف سے کیا ہے، کچھ اپرچونسٹ ہیں کہ جی اب پی ٹی آئی کی شپ سے چھلانگ مار دینی چاہیے، لیکن ایسے بھی لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ جی وہ ٹکراؤ کی سیاست اس حد تک کی گئی کہ جس کا نتیجہ May 9 میں ہی نکلنا تھا۔ سو ہم نے May 9 نہیں کیا، ہم نے کٹ ٹو سائز نہیں کیا۔ ظاہر سی بات ہے ہماری پولیٹیکل رائیول تھے اور ہیں، پتہ نہیں فیوچر میں ہوں گے نہیں ہوں گے، پارٹی کتنی بچتی ہے یہ نہیں میں کہہ سکتا۔ اٹس ناٹ ان دا شارٹ ٹرم میں بات کر رہا ہوں، ان دا لانگ ٹرم بات کر رہا ہوں۔ اٹ از سپورٹڈ بائی مینی پیپل، تو ان کا کیا رجحان ہوگا آئندہ آنے والے الیکشن میں، ان کی لیڈرشپ کا کیا ہوگا،
بٹ ہمارے لیے وہ آگے سے ہٹنا ایز اے پولیٹیکل رائول ایٹ لیسٹ ان دس نیکسٹ الیکشن تو بالکل کلیئر ہے کہ ان میں کیپیسٹی اس وقت الیکشن لڑنے کی ہے ہی نہیں. نہ ہی عمران خان اس موڈ میں ہوں گے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا کوئی سیریس چانس ہے الیکشن میں کوئی سکسیس کا. تو بیسٹ آف لک ٹو دیم. ان کے جو کیسز ہوتے ہیں اس کا وہ کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ May 9 کے حوالے سے عمران خان possibly will face some kind of consequence for his actions. سر مجھے آپ کے بیسٹ آف لک ٹو دیم کے اوپر ہنسی آ رہی ہے. آپ کہہ رہے کیپیسٹی نہیں ہے تحریک انصاف میں نہ الیکشن لڑنے کی نہ جیتنے کی, مگر اگر لڑنے دیا جائے بھی تو بات ہے نا. تحریک انصاف کے چیئرمین کی بھی آج اہم ترین مشاورت ہوئی اپنے پارٹی کچھ لیڈرز اور قائدین سے جو بچ گئے ہیں. کل اہم ترین کیسز کی سنوائی بھی ہے اور وہ اپنے اریسٹ کے امکانات کو بہت روشن دیکھ رہے ہیں. اس کو لیول پلینگ فیلڈ سمجھ لیا جائے جس کا آپ لوگ تذکرہ کر رہے ہیں ایک سال سے. عمران خان اگر اندر بند ہوتے ہیں تو وہ اپنے ایکشنز کی وجہ سے ہوں گے. اس کا کوئی لیول پلینگ فیلڈ سے کوئی تعلق نہیں. ہم نے کوئی ایسے کوئی ڈیمانڈ نہیں کیا. کوئی اٹس ناٹ پارٹ آف این ارینجمنٹ کہ جی عمران خان کو پہلے بند کریں تو پھر الیکشن میں ہم جائیں گے. اس وقت آپ بھی ایگری کریں گی مہر کہ اس وقت عمران خان چاہے باہر ہوں, چاہے وہ ڈسکوالیفائڈ ہوں یا نہ ہوں یا اندر بند ہوں, اس وقت پی ٹی آئی کی کیپیسٹی ٹو رن اے سیریس کیمپین تو بالکل بھی نہیں ہے. عمران خان اس وقت زمان پاک پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ خالی پڑا ہوا ہے زمان پاک. جب ان کے پاس لوگ آنے کے لیے نہیں تیار تو وہ الیکشن کیمپین کیسے رن کریں گے پورے پاکستان میں, پشاور سے لے کے کراچی تک. تو بالکل ان میں میرا نہیں خیال ہے کہ وہ ہماری یہ خواہش ہوگی اور ہم کہیں گے کہ ہاں اب لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی ہے. بہت بہت شکریہ. ترجمان میاں محمد نواز شریف صاحب ہمارے ساتھ تھے. آپ نے گفتگو سنی. چوتھی بار وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں پی ایم ایل این نواز شریف صاحب کو, اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے جو لوگ چھوڑ رہے ہیں ڈر یا خوف یا پھر موقع پرستی. اب ان دونوں میں سے پرویز خٹک صاحب کون سی کیٹیگری میں آتے ہیں؟ وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سینئر صحافی خیبر پختونخوا سے مشتاق یوسفزئی صاحب. اسٹے ود اس. واپس آنے کا شکریہ. خیبر پختونخوا سے سینئر صحافی مشتاق یوسفزئی ہمارے ساتھ موجود ہیں. یوسفزئی صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا کہ ہم خیال ہم پیالہ اپنے ٹاپ لیڈرشپ کا حصہ, ہر اسپیشل کمیٹی کا حصہ, ان کے کہنے پہ ٹکٹ دیے جاتے تھے, ان کے کہنے پہ وزیر اعلیٰ بنایا جاتا تھا, ان کے کہنے پہ کیبنٹ کو ہلکا کیا جاتا تھا. پرویز خٹک صاحب آج بالکل دودھ میں بال کی طرح اپنے آپ کو ایکسٹریکٹ کر کے باہر کھڑے ہو گئے ہیں. کیا پوزیشن ہے ابھی آپ کے صوبے میں؟ لوگ ان کے اس فیصلے کو اور ان کے نئے جو بیانات آئے ہیں کہ 9 میں منظم منصوبہ تھا تحریک انصاف کا اور اس کی ذمہ داری تحریک انصاف کے چیئرمین پر ڈالنا, کس طرح ریسیو کر رہی ہے جماعت؟ جی بہت شکریہ میرے صاحبہ. اصل میں آپ کو پتہ ہے کہ خٹک صاحب جو ہے, پرویز خٹک صاحب, یہ کافی نزدیک تھے عمران خان صاحب کے, اور یہ زیادہ تر ان کے پیسے مانے جاتے تھے عمران خان صاحب. اور چونکہ پچھلی جب کی گورنمنٹ بنی تھی خیبر پختونخوا میں تو یہ وزیر اعلیٰ تھے, اور انہوں نے بڑے منصوبے شروع کیے تھے خیبر پختونخوا میں. یہ جو بی آر ٹی کا منصوبہ ہے, اسوات ایکسپریس وے ہے, حالانکہ اس میں کافی ڈیفیکلٹیز ہے, کافی اس میں ایشوز ہیں, لیکن انہی کے کہنے پر انہوں نے یہ پروجیکٹ شروع کیے ہیں. اور ابھی جب ان کی حکومت ختم ہو گئی تھی تو جو سیکنڈ گورنمنٹ آئی تھی اس وقت پرویز خٹک صاحب چاہتے تھے کہ وہ وزیر اعلیٰ بنے, اور جب ان کو نہ بنایا گیا تو اسی وقت سے یہ خوش نہیں تھے پارٹی میں, لیکن ان کے لیے کوئی چوائس نہیں تھی. اور اس وقت سے یہ گڈ بکس میں نہیں تھے عمران خان صاحب کے, لیکن ان کو خٹک صاحب کی اہمیت کا پتہ تھا کہ یہ گروپ بنانے میں, لوگوں کو ادھر ادھر کرانے میں کافی ماہر ہے. تو اس لیے خان صاحب نے ان کو قابو میں رکھا تھا اور ان کو نکالا بھی نہیں تھا تاکہ یہ مشکل پیدا نہ کرے. تو ابھی ان کی کوشش تھی کہ شاید عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائے. جب ان کی گورنمنٹ تھی تو یہ وزیر اعظم بن جائے. یہ خٹک صاحب تھے, 3 اور لوگ تھے, تو ان کی خواہش تھی کہ کسی طرح خان صاحب ادھر ادھر ہو جائے. لیکن جب یہ ابھی ان کی حکومت ختم ہو گئی اور ابھی ان کو امید تھی کہ شاید ان کو چانس ملے, لیکن اب ان کو پتہ ہے کہ آگے جانے کے کوئی چانسز نہیں ہے. اور پھر 9 مئی کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پارٹی بھی کافی مشکل وقت آیا ہے. تو خٹک صاحب نے پہلا پریس کانفرنس کیا اور انہوں نے استعفیٰ دیا, چونکہ وہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے صدر تھے. تو اس
اس کے بعد اب یہ یوسف صاحب روپوش ہو ان کے گئے کیا اور انہیں اپنی نئی جماعت بنانے کے امکانات ہیں یا کسی ایگزسٹنگ جماعت میں ضم ہونے کے امکانات ہیں؟ کیونکہ جہانگیر خان ترین کا تو ماننا ہے کہ وہ اپنی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے نیگوشیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس لیے بندے اکٹھے کر رہے ہیں، اور کتنے ابھی تک لوگ اکٹھے کر پائے ہیں؟ کوئی اس حوالے سے آپ کے پاس معلومات؟ خٹک صاحب کی کوشش یہ تھی کہ یہ خاموشی سے کام کرے، اور اسی لیے آپ کو پتہ ہے کہ جب انہوں نے پارٹی صدارت سے استعفیٰ دیا تھا تو اس کے بعد یہ خاموش تھے، اور انہوں نے جو پی ٹی آئی کے پرانے ایم پی ایز تھے، ایم این ایز تھے، ان کے ساتھ انہوں نے رابطے قائم کیے، اور پھر کچھ لوگوں نے عمران خان صاحب کو بتا دیا کہ اس طرح خٹک صاحب جو ہے وہ لوگوں کو بلا رہے ہیں، مشورے کر رہے ہیں۔ حالانکہ اس وقت خٹک صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ میں اپنے لیے کر رہا ہوں، یہ میں پارٹی کو بچانے کے لیے کر رہا ہوں، اور اگر کل کچھ ہو جائے، پارٹی شاید اس کی بین ہو جائے، عمران خان باہر چلے جائے، تو یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے، ایم پی ایز، ایم این ایز، تو خٹک صاحب ان کو بتاتے تھے کہ ہم نے اکٹھے آگے الیکشن لڑنا ہے، ہم نے پارٹی کو سنبھالنا ہے، ہم نے گروپ بنانا ہے۔ تو عمران خان کو شک پڑ گیا کہ شاید یہ ان کے خلاف بغاوت کر رہے، تو اس لیے پھر انہوں نے شکاز نوٹس ان کو ایشو کیا، اگرچہ انہوں نے ابھی تک اس کا جواب بھی نہیں دیا۔ تو اس لیے اب لوگ کترا رہے ہیں، شاید چند لوگ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، لیکن چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ خٹک صاحب پہلے بھی پارٹیاں تبدیل کر چکے ہیں، اور نوشیرہ کا آبائی علاقہ ہے، ضلع ہے، کافی مضبوط ہے وہاں پہ، کافی انہوں نے وہاں پہ الیکشن لڑے ہیں، جیتے ہیں۔ سر ادھر تو تگڑے ہیں یوسف زئی صاحب، مگر ہم نے پچھلے 20-25 سال خیبر پختونخوا کا ٹرینڈ دیکھ لیں، جماعت کو ووٹ ڈلتے ہیں، انفرادی طور پر آزاد امیدوار جیتتے ہوئے آپ کو بڑے کم دکھائی دیتے ہیں، 20-25-30 ہزار ووٹ ایک امیدوار اپنے لیے اکٹھے کر رہا ہوتا، گو کہ خٹک صاحب اپنے تئیں بڑے مضبوط ہیں، مگر جماعت کا ووٹ ہوتا ہے، پارٹی بڑا معنی رکھتی ہے خیبر پختونخوا میں۔ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہے، اور یہی میں آپ کو بتانے والا تھا کہ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی میں یعنی بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ انہوں نے اپنی سیاست کا آغاز پی ٹی آئی سے کیا ہے، وہ ایم این ایز بنے، ایم پی ایز بنے، منسٹر بنے، اور اس میں عام لوگ بھی تھے، ان کا کوئی بیک اپ بھی نہیں تھا۔ تو اس لیے ان کو پتہ ہے لوگوں کو کہ پی ٹی آئی کے بغیر ان کا کوئی چانس نہیں ہے، ان کی کوئی مستقبل نہیں ہے۔ وہ لوگ جو بزنس مین ہیں، کنٹریکٹرز ہیں، اور جو مختلف پارٹیاں تبدیل کرتے چلے آ رہے ہیں، تو شاید وہ لوگ خٹک صاحب کے ساتھ شامل ہو جائے، لیکن جو اوور آل پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ پہلے بھی انہوں نے عمران خان صاحب کی وجہ سے الیکشن جیتا تھا، ایم این ایز بنے تھے، ایم پی ایز بنے تھے، منسٹر بنے تھے، اور سینیٹر بنے تھے۔ تو اس لیے ان کو واحد امید ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، اگرچہ آپ کو پتہ ہے کہ سب پہ بہت مشکل وقت ہے، لوگوں نے اپنے گھر میں عید کی نمازیں پڑھی ہیں، وہ کہیں جا نہیں سکتے، بالکل روپوش ہو چکے ہیں، اپنے گھروں تک بالکل محدود ہو چکے ہیں، لیکن اب بھی اس سارے مشکلات کے باوجود وہ چاہتے ہیں وہ کہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہے، اور وجہ اس کی یہی ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ پارٹی کے بغیر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور اس وقت بھی حالانکہ بہت مشکل وقت ہے پی ٹی آئی پہ، صوبے میں نگران حکومت ہے، لیکن اس وقت بھی پاپولرٹی پی ٹی آئی کی ہے، اور میں ذاتی خیال یہ شاید میں غلط ہوں، لیکن اب بھی اگر خیبر پختونخوا میں آزاد الیکشن فیئر الیکشن ہو جائے تو میرے خیال میں پی ٹی آئی جیت سکتی ہے، جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں۔ مگر یوسف زئی صاحب وہ تمام تر لوگ، آپ یاد ہے آپ کو پرویز خٹک کے کہنے اور دباؤ کے وجہ سے ہی، اور کیونکہ وہ اپنا 1 یا 2 ووٹ جو ہیں اس پہ بلیک میل بھی کر رہے تھے 2018 میں عمران خان صاحب کو، تو محمود خان کو بنایا گیا وزیر اعلیٰ، نہ کہ عاطف خان کو جس کو تحریک انصاف کے چیئرمین بنانا چاہ رہے تھے۔ تو آج آپ کے عاطف خان ہو، شرام ترقی ہو، آپ کا شکیل خان ہو، جن کو کابینہ سے بھی فارغ کیا گیا، یہ سارے جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جن کے دباؤ میں یہ سارے فیصلے ہو رہے تھے وہ نہ صرف جماعت کو چھوڑ گئے ہیں بلکہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 9 میں ایک منظم منصوبہ تھا۔ اصل میں عمران خان کی سب سے بڑی غلطی بھی یہی ہے، اور ان کی یہاں پہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں بہت سینئر لوگ، یعنی کافی عرصے سے ان کے ساتھ ہے، تو کبھی بھی عمران خان نے اپنے پرانی ساتھیوں کی عزت نہیں کی، ان کو اہمیت نہیں دی، اور ہمیشہ یہ لوگوں کی باتوں پہ یقین کرتا ہے، اور چونکہ یہاں پہ خیبر پختونخوا میں لک پولنگ بہت زیادہ ہے، لوگ ایک دوسرے کو خلاف لڑاتے ہیں، تو عمران خان کو ہمیشہ جو پرانے ورکرز ہیں، پرانے لیڈرز ہیں، عاطف خان، شاہرام خان، محمود خان، اس طرح شوکت یوسفزئی، یہ سب سے پرانے ورکر ہے شوکت یوسفزئی، تو ہمیشہ ان کو ان کے خلاف استعمال کیا گیا، ان کو اگنور کیا گیا، تو اس لیے شاید اب عمران خان کو احساس ہو میں نے غلطی کی ہے۔ اب بھی جب دیکھے کہ جب پرویز خٹک نے استعفیٰ دیا تو شوکت یوسفزئی سب سے پرانی ورکر ہے اس صوبے میں، ان کی کافی کاوش ہے، سب سے پہلے تنظیم سازی انہوں نے کی ہے، اس کے باوجود عمران خان نے علی امین گنڈاپور کو بنا دیا پارٹی کا صدر۔ تو یہ یہاں پہ جو سینسیبل لوگ ہیں پی ٹی آئی کے،
ان کا ہمیشہ گلا رہا ہے کہ عمران خان ان لوگوں کو اہمیت دیتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں جو ٹکراؤ کا راستہ خود بھی اپناتے ہیں اور خان صاحب کو بھی ٹکراؤ کی طرف لے جاتے ہیں. تو اس لیے یہاں پہ جو لیڈرشپ ہے اب بھی ان کو کافی مشکلات ہیں، لیکن وہ کڑے ہیں. جس پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی خاطر انہوں نے 3.5 سال الزامات اور باتیں اور بلکہ دباؤ کا سامنا کیا، بار بار کھڑے رہے وسیم اکرم پلس کا، وہ تو دم آ کے بھاگ گئے، نکل گئے، کنارہ کشی کر گئے آپ کے بزدار صاحب. اب آپ کے جو خیبر پختونخوا میں آپ کے وزیر اعلیٰ تھے محمود خان صاحب، ان کا کیا سٹیٹس ہے؟ وہ ابھی جماعت میں ہی ہیں یا پرویز خٹک کے ساتھ جائیں گے؟ کیا خبر ہے؟ فی الحال تو یہ اطلاع ہے کہ سب لوگوں کے اوپر کافی دباؤ ہے اور کوئی ایسا بندہ نہیں ہے پی ٹی آئی کا پرانا ایم پی اے کہ ان کے اوپر دباؤ نہ ہو، لیکن خود محمود خان صاحب کڑے ہیں، ابھی تک کڑے ہیں عمران خان کے ساتھ. اور جو باقی لوگ جن کے میں نے ذکر کیا، جتنے بھی ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ابھی تک وہ پارٹی کے ساتھ کڑے ہیں. لیکن شاید آئندہ دنوں میں آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ کافی دباؤ بھی ہے. اور خٹک صاحب جو جن کے قریبی لوگ ہیں انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ خٹک صاحب نے ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اگر آپ میرے ساتھ چلے اور میں 20-25 کے قریب سیٹیں لے لوں خیبر پختونخوا میں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نیکسٹ وزیر میں ہوں گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خٹک صاحب کے اوپر کام ہو رہا ہے. لیکن جو باقی پارٹیز ہیں، ANP ہے، جمعیت علماء اسلام ہے، پیپل پارٹی ہے، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے، کبھی بھی خٹک صاحب کو وہ کیسے بننے دیں گے خٹک صاحب کو؟ سر ممکن ہی نہیں. شکیل خان اب 50 سے زائد دن ہو گئے ہیں، ابھی بھی پابند سلاسل ہیں، 5 دفعہ گرفتار ہو گئے. شہریار افریدی بھی پابند سلاسل ہیں. ان کے خاندان کے حوالے سے کوئی خبر ہے آپ کے پاس؟ ان کی زوجہ سب خیریت سے ہیں؟ جی لوگ تو خیریت سے ہیں. یہاں پہ خیبر پختونخوا میں کم از کم اس طرح ہے کہ لوگوں کی جو یہاں پہ روایات ہے، آپ کو پتہ ہے ان کا، تو پولیس کم از کم گھر کے اندر نہیں گئی. صرف ایک واقعہ پیش آیا تھا سوات میں، جو ڈاکٹر امجد ہے ان کے گھر میں پولیس داخل ہو گئی تھی. اوورآل ایسا کوئی واقعہ سامنے ابھی تک نہیں آیا ہے کہ بہت بہت شکریہ مشتاق یوسفزئی ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ نے گفتگو سنی. ناظرین، سابق وزیر اعظم کو چیف جسٹس پہ اعتماد نہیں، مگر جن پہ وہ تکیہ کیے بیٹھے ہیں وہ بھی قابل اعتبار نہیں رہے. ماضی قریب میں سابق وزیر اعظم فورن فنڈنگ کیس میں کم و بیش 8 بار الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں، جبکہ اس کیس میں درجن سے زائد بار وکلا تبدیل ہوئے. اور آج سابق وزیر اعظم نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق پر بھی عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے، جبکہ عدالت اگلے 24 گھنٹوں میں توشہ خانہ کیس کا فیصلہ سنانے جا رہی ہے. سابق وزیر اعظم کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی درخواست میں کہا گیا ہے کہ انہیں یقین ہے کہ اس بینچ سے شفاف اور غیر جانبدار انصاف انہیں نہیں ملے گا. درخواست کے متن میں لکھا گیا ہے کہ آپ سے مجھے انصاف کی توقع نہیں ہے. آپ نے متعدد مواقعوں پر میرے خلاف کسی ذاتی اور دیگر وجوہات کی وجہ سے خلاف قانون فیصلے دیے، لہذا توشہ خانہ کیس ٹرائل کے خلاف درخواستیں دوسرے بینچ کو منتقل کر دی جائیں. آئندہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ میرا کوئی کیس نہ سنیں. سیشن کورٹ کے فیصلے کے خلاف چیئرمین PTI کی اپیلیں چیف جسٹس کی عدالت میں زیر سماعت ہیں. درخواست میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا ہے. توشہ خانہ ریفرنس میں الیکشن کمیشن کے مطابق سابق وزیر اعظم پر الزامات ثابت ہو چکے ہیں.